अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पाकिस्तान के अहम तरीन ताजरों से बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकात और फिर उन मुलाकातों के अंदर की गई गुफ्तगू जो है उसके आफ्टर शॉक्स इस वक्त तक आ रहे हैं। एक जानिब तो मईशत और डॉलर किसी हद तक कंट्रोल हुआ है और एक मुस्बत उसमें पेशरफ्त सामने आई है, कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ है, लेकिन इसके साथ ही साथ कुछ और बड़ी तशवीशनाक चीज़ें हैं जो बैक ड्रॉप पे चल पड़ी हैं। दो मामलात हैं जिन पर इस वक्त बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है और उस सब के अंदर अब एंट्री हुई है कोर कमांडर क्वेटा लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर की, जो कि गाहे बगाहे हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल होने के बावजूद निशाना बनते रहते हैं। और अब आर्मी चीफ के बयान के तनाजुर में जनरल आसिफ गफूर की गिरफ्तारी तक बात जा पहुंची है। ये मामला क्या है, इसे भी डिस्कस कर लेते हैं। जबकि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का अब तक का सबसे बड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है और इसके अंदर अब एक बिल्कुल वाज़े मौका है। इनके सामने एक अल्टीमेटम भी रख दिया गया है क्योंकि मामला अब दिनों से घंटों पर आ चुका है और घड़ी जिस तरह से आगे बढ़ती जा रही है और घड़ी की सुइयां आगे बढ़ती जा रही हैं, वक्त हाथों में से मुट्ठी में से रेत की तरह फिसलता जा रहा है। इसके साथ ही साथ जस्टिस उमरता बंदयाल ने जाते जाते किसका भुरकस निकाल दिया है, इस हवाले से भी बड़ी खबर सामने आई है। तो सारी खबरें एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन कराम, निगरान वज़ीर आज़म वो तमाम तर चीज़ें जो वो करना चाह रहे थे, उनके दिमाग में बहुत कुछ था, वो बहुत आगे की सोच लेकर आए थे, लेकिन सर मुड़ाते ही औले पड़े। अब खबर है कि बिजली बिलों के मामले मालियाती इदारों से वादों पर अमल दरामद करें, ये स्टेटमेंट दी है वज़ीर आज़म ने। गैर मुल्की ज़राए अबलाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू में इंटरनेशनल मीडिया के साथ काकड़ साहब ने यह बात की है कि हमारे जो IMF और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ माहदे हैं, हम उन्हें प्रायोरिटी देंगे और हम उन मायदों पर अमल पैरा होंगे। वैसे इसके अलावा कोई हल भी नहीं है और ये रिलीफ के लिए जितने मर्जी इजलास कर लें, अब हम उन गुलाम गर्दिशों के अंदर फंस चुके हैं जिनसे निकलना मुमकिन नहीं है। फिर निगरान हुकूमत जितने मर्जी एम्बिशियस हो, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आप अगर ये समझें कि आपको तूल दिया जाए, ये मुमकिन नहीं है। असल में ये सब कुछ किया धरा तो नून लीग और पीपल्स पार्टी और PDM हुकूमत का था और मैं समझता हूँ कि इन्हें इतनी आसानी से इसमें से स्केप नहीं मिलेगा। दूसरी जानिब अदलिया बड़ी इस वक्त वाजे है और एक जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये खबर आई कि परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी मुअत्तल और उन्हें फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सामने आया है। MPO के तहत जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने उनकी गिरफ्तारी मुअत्तल की और कहा कि परवेज़ इलाही को रिहा किया जाए। परवेज़ इलाही कोई स्टेटमेंट नहीं देंगे पब्लिक में, कोई अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस या फिर कोई ट्वीट वगैरह नहीं करेंगे और कल उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाए। लेकिन इसके अंदर अब एक बारीक नुक्ता जो कि इस वक्त सामने आ चुका है और ये नुक्ता बड़ा समझने वाला है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जो अब जारी किया है उसमें कहा है कि अगर परवेज़ इलाही किसी और मुकदमे में मतलूब नहीं है तो उन्हें रिहा किया जाए। समझा यह जा रहा था कि अच्छा भला गिरफ्तारी से रोकने का ऑर्डर होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, यानी MPO के तहत गिरफ्तारी कलअदम करार दी गई है। ये बारीक नुक्ता समझें। लेकिन इन एनी केस अगर वो किसी और केस में मतलूब नहीं है तो दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नैब तरामीम का फैसला महफूज किया है और चीफ जस्टिस ने यह वाजे किया है कि मैं शॉर्ट एंड स्वीट फैसला सुनाऊंगा। अब ये स्वीट का जो लफ्ज़ है ये बड़ा माना खेज है और इसमें आपको पता है कि जितने बेनिफिशरीज हैं नैब तरामीम के वो फंसेंगे। वैसे मैं ये समझता हूँ कि अगर जनरल आसिम मुनीर करप्शन के लिए भी एक बड़ी सख्त पॉलिसी रखते हैं तो फिर नैब तरामीम का तो इसमें बड़ा ज़रूरी है खात्मा। और चीफ जस्टिस अगर अपनी रिटायरमेंट से पहले, जो कि उन्होंने कहा है, बीच में ये खबर आई कि कलअदम हो गया है, चांसेस भी यही हैं कि नैब तरामीम ख़त्म होंगी और अब सांसें नैब तरामीम से बेनिफिशरीज़ की जो है वो अटकना शुरू हो गई हैं, सांसें थमना शुरू हो गई हैं, दिल की धड़कनें तेज़ होना शुरू हो गई हैं और चीफ जस्टिस ने कह दिया है कि मैं अपनी रिटायरमेंट से पहले फ़ैसला सुनाऊँगा। यानी अल्टीमेटली चीफ जस्टिस ने जो फैसला महफूज किया है वो फैसला सुनाया ही जाना है। अब नाज़रीन कराम आ जाते हैं सदर आरिफ अलवी के इम्तिहान पर और अब तक की सबसे बड़ी खबर पर। पाकिस्तान बार कौंसिल ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को अपना आइनी किरदार अदा करते हुए इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का कह दिया है। सदर मुमलिकत को किसी से भी मुशावरत की ज़रूरत नहीं है। अब ये चीज़ बड़ी अहम है। एक जानिब तो ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी जानिब 9 सितंबर आखिरी दिन है ऑफिस में अकॉर्डिंग टू दी टेन्योर,
لیکن آئین میں ایسا کوئی طریقہ کار موجود نہیں ہے کہ صدر مملکت کو ہٹایا جا سکے جب تک ان کا جانشین نہیں آتا۔ یہ کلیئر ہے کہ صدر مملکت کو کوئی مائی کا لال ہٹا نہیں سکتا۔ صدر ایک ہی شخص ہے جو صدر مملکت کو 9 ستمبر کو گھر بھیج سکتا ہے، اور وہ صدر مملکت خود ہیں۔ اس کیس میں یہ پتہ ہے کہ کون اگلا صدر آنے تک صدر رہے گا، جو کہ چیئرمین سینٹ ہوتے ہیں۔ صدر مملکت کے پاس 9 ستمبر تک کا ٹائم ہے، اس کے بعد ان کے لیے مشکلات بڑھائی جا سکتی ہیں۔ سسٹم ہے، ریاست ہے، نظام ہے، وہ ریئیکٹ کرتا ہے، اور جب وہ ریئیکٹ کرتا ہے تو کانسٹیٹیوشنلی لیگلی یا بائنڈنگ چیزیں ہوتی ہیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں رہ جاتی، جوڈیشل آرڈرز کی اہمیت نہیں رہ جاتی۔ یہ ہم نے دیکھا ہے، یہ ایک اوپن فیکٹ بن چکا ہے۔ اب پاکستان بار کونسل نے 9 ستمبر کو ملک گیر احتجاج کی کال دے دی ہے۔ ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے کہ ملک گیر احتجاج کیا جائے گا۔ پاکستان بار کونسل نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو بھی یہ کہا ہے کہ آپ اپنا کانسٹیٹیوشنل رول پلے کریں۔ صدر صاحب، آپ اپنا آئینی کردار ادا کریں، انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، اور صدر مملکت عارف علوی کو اس ضمن میں کسی سے مشاورت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ناظرین اکرام، جنرل عاصم منیر نے جو باتیں کہیں معیشت کی بحالی کے حوالے سے، کرپٹ پریکٹسز کے خاتمے کے حوالے سے، میں سمجھتا ہوں یہ باتیں آل دو انویسٹمنٹ کے حوالے سے دیز آر ٹو گڈ ٹو بی ٹرو، اور اللہ کرے یہ ہو جائے، اللہ کرے کرپشن کا خاتمہ ہو، اللہ کرے پاکستان کی معیشت بہتر ہو، ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے۔ جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ ملک ٹھیک نہ ہو، وہ اپنی حب الوطنی کا امتحان خود لے لے اور اس پر سوال اٹھا لے۔ سب سے پہلے پاکستان تھا، سب سے پہلے پاکستان ہے، سب سے پہلے پاکستان رہے گا تا دم آخر۔ بس یہی پہچان تھی میری، ہر پہچان سے پہلے بھی پاکستان کا شہری تھا میں، پاکستان سے پہلے بھی۔ تو پاکستان بچنا چاہیے، اور عمران خان بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ کرپشن کا اکراس دی بورڈ خاتمہ ہونا چاہیے، اور ایون پاکستان تحریک انصاف کے اندر اگر کوئی کرپٹ شخص ہے، عمران خان کے گھر کے اندر اگر کوئی کرپٹ شخص ہے، بالکل خان صاحب خود اس پر کہتے ہیں کہ کرپشن ثابت کریں اور سزا دیں۔ لیکن اس میں اب جو امپورٹنٹ چیز ہے، آرمی چیف کے بیان کے اندر 2 چیزوں کو ایکسکلیوڈ کر کے الگ سے ان کے اوپر انالیسز ہو رہے ہیں۔ ایک جو کی بارڈ واریر کی جو بات انہوں نے کی ہے کہ اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ایک ٹاسک فورس بنائی جائے گی، دیٹ از بینگ ڈسکسڈ اے لاٹ۔ اینڈ سیکنڈلی دوسرا جو کرپشن کا معاملہ ہے، اب مارکیٹ میں کچھ مثبت اشاریے تو آئے ہیں، ڈالر کچھ پیچھے گیا ہے لیکن ٹرپل سینچری برقرار ہے۔ اللہ کرے پاکستان کی اکانومی بہتر ہو۔ اب جنرل عاصم منیر نے جو بات کہی، ایک تو انہوں نے ساتھ بیٹھے کور کمانڈر کراچی کو کہا کہ آج کے بعد 1 لیٹر بھی سمگل شدہ ایرانی تیل کراچی کے اندر نہیں آنا چاہیے، سندھ کے اندر نہیں آنا چاہیے۔ دوسری جانب ایرانی تیل آتا کہاں سے ہے؟ آپ سب کو پتہ ہے کہ اس کے اندر آپ کا بلوچستان بڑا میٹر کرتا ہے، اور بلوچستان کے حوالے سے اب چونکہ آرمی چیف نے یہ بات کی ہے کہ سیاستدانوں کے بھی انہوں نے کچھ نام لیے کہ کچھ سیاستدان موٹر سائیکل پر ہوتے تھے، اب ان کا حال یہ ہے کہ وہ بڑی بڑی گاڑیوں پر ہیں۔ اب فوج کے سابقہ لوگوں پر تو بات ہوتی ہے، حاضر سروس صرف 1 جرنیل ایسے ہیں جن پر کھل کے کوئی بھی بات کر لے تو اس پر کوئی پکڑ دکڑ نہیں ہے، اور وہ ہیں جنرل آصف غفور صاحب۔ گاہے بگاہے نون لیگ سے وابستہ صحافی ان پر اپنا ہاتھ صاف کرتے رہتے ہیں، اور شاید ان کی دموں پر کبھی انہوں نے پاؤں رکھے ہوں گے، لیکن اب ایک مرتبہ پھر وہ ریڈار پر آ گئے ہیں۔ اب ایک جانب تو جنرل آصف غفور کا بھی بہت بڑا چیلنج ہوگا آرمی چیف کے اس ویژن کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے کہ سمگلنگ جو ہے اس کی روک تھام ہو، اور اس کے اندر پاکستان کی افواج کا کردار اور کور کمانڈر کوئٹہ کا کردار ہو۔ لیکن اس سب کے اندر میں ایک شخص کو سن رہا تھا، بڑے اہم صحافی ہیں، میں ان کا نام نہیں لوں گا کیونکہ ان کی پبلسٹی ہوگی اور وہ میں کروں گا نہیں۔ وہ ایک تو وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بڑا بولتے ہیں، اور انہوں نے اب یہ بات شروع کر دی ہے کہ آرمی چیف صاحب دیکھیں، اگر آپ نے سیاست دانوں پر ہاتھ ڈالنا ہے تو پھر آپ صرف سیاسی کرپشن کی بات کیوں کرتے ہیں؟ شبر زیدی نے کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ ہم نے جب سمگلنگ کی روک تھام پر بات کی تو ایک کور کمانڈر کوئٹہ نے کہا، جو اس وقت کے تھے، ابھی والے نہیں، جو اس وقت کے تھے، انہوں نے کہا کہ یہاں پہ لوگوں کا تو کاروبار رک جائے گا، ان کا روزگار ہی یہ ہے۔ اب یہ مطالبہ غالباً پولیٹیشین کے بہاف پہ، خاص طور پر جو پولیٹیشنز اس وقت ریڈار پہ آئیں گے، غالباً پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے جو ہیں، انہی کے بہاف پہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں، یا ان کا اپنا کاؤنٹر آرگیومنٹ ہے۔ لیکن
اب وہ کہہ رہے ہیں کہ شبر زیدی سے پوچھیں کہ وہ کون سے کور کمانڈر ہیں اور وہ اگر ریٹائر بھی ہو گئے ہیں تو ان کا کورٹ مارشل کریں۔ پھر جنرل عاصم سلیم باجوہ نے اتنا پیسہ کیسے بنا لیا، پاپا جونز والا جو سکینڈل ہے، کیونکہ وہ بھی سدرن کور کمانڈ کوئٹہ رہ چکے ہیں۔ تو اب انہوں نے توپوں کا رخ جو ہے وہ جنرل آصف غفور کی طرف کر دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جنرل عاصم منیر کے بیان کو بنیاد بنا کر جو بات کی جا رہی ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت زیادہ معنی خیز ہے۔ اس میں پھر دوبارہ ایک سرونگ لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور جو کہ ہمیشہ ریڈار پر آ جاتے ہیں اور ہر شخص انہیں ریڈار پہ لے آتا ہے، اس کی وجہ ظاہر ہے کہ ایک پورا ٹولہ ہے جو ان کے اوپر الزام لگاتا ہے اور جنرل صاحب کے حوالے سے یہ بات کرتا ہے کہ جنرل صاحب جو ہیں وہ سمپتھائزر ہیں پی ٹی آئی کے۔ البتہ ایسا ہوتا تو پھر فوج کے اندر ان کے خلاف کارروائی ہوتی، لیکن کیوں نہیں ہوتی؟ انہیں ایک امپورٹنٹ ترین پوزیشن بھی دی گئی ہے، تو یہ بھی ایک بغض عمران ہی ہے بیسیکلی جو جنرل آصف غفور کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، یہ صحافیوں کا ٹولہ لانچ کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی کیونکہ اب یہ ڈیبیٹ سٹارٹ ہو چکی ہے اور اس ڈیبیٹ کو اب پولیٹیشین سے ادھر لایا جا رہا ہے کہ پھر اکراس دا بورڈ کر کے سب کچھ دکھائیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔